خیبر پختونخوا کے حلقہ پی کے 22 پر ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ جاری ہے. مختلف سیاسی جماعتوں نے پولنگ اسٹیشنز کے باہر کیمپس لگائے ہیں. مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے حنیف اللہ سے. حنیف اللہ بتائیے گا, ضمنی الیکشن پی کے 22 پر پولنگ ہو رہی ہے, کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی, میں اس وقت موجود ہوں باجوڑ کے حلقہ پی کے 22 کے گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج کے پولنگ اسٹیشن پر. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف سیاسی جماعتوں نے اپنے کیمپس لگائے ہیں اور ووٹرز کو اپنے طرف قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ووٹرز کے لیے ٹنڈے مشروبات کا بھی بندوبست کیا گیا ہے, لیکن جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بہت زیادہ کم ہے. خاص طور پر جو خواتین کی ووٹ ہے وہ اتنی تعداد میں کاسٹ نہیں ہو رہے ہیں. حساس مقامات پر پولیس اور ایف سی کے دستے تعینات کی گئی ہیں. ایف سی کے دستے جو ہے وہ موٹر سائیکل کے ڈبل سواری پہ جو ہے ایکشن بھی لے رہے ہیں. باجوڑ پولیس کے 1248 پولیس افسران اور نوجوانان مختلف پولنگ اسٹیشنوں میں تعینات کی گئی ہیں, جبکہ مختلف علاقوں میں پولیس کی گشتی بھی جاری ہے.